سید الانبیاء شافع المذنبین. حضرات اکرام آپ ہمیں سماعت فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عمر کو دراز فرمائے. کسی نے اس زمانے پہلے کہا تھا پتا جاتی کو امی یا رسول اللہ، کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے والدین آپ پر قربان ہوں. تو سمجھ میں آتا ہے جب ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ سن رہے ہیں تو اس طرح قربان ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ اگر میرے پاس ساتھ جانے ہوتی تو مفتی صاحب پر قربان کر دیتے. اللہ کے نبی کو دیکھ لیتا وہ صحابہ کیسے عاشق ہوئیں گے. یہ مسلمان کا عقیدہ ہے، یہ مسلمان کی جو ہے شان اور آن قربان ہے. بہرحال مجھے آپ کے سامنے پیش یہ کرنا ہے، مفتی صاحب سے چند شعر کے لیے اور مدعو کروں گا. اس سے قبل آپ سے جو ہے گزارش اور درخواست کروں گا، آپ کے سامنے ایک ایسا محدث اور مفکر اور ایسا مقرر بیٹھا ہے میرے دوستو، میں نے علاقے کا تجزیہ اور اس کے بعد میں پورے علاقے کی تحقیق کی ہے، لیکن علم میں میں نے کسی بندے کو ایسا نہیں پایا جو آج ہمارے اسٹیج پر حضرت مولانا ذوالفقار صاحب نقشبندی کی شکل میں موجود ہے. معلوم ہے یہ شخصیت اس شخصیت سے جڑی ہوئی ہے، یہ ذات اس ذات سے جڑی ہوئی ہے جس کو ہم لوگ پیر فقیر ذوالفقار نقشبندی کہتے ہیں. جانتے ہیں ذوالفقار نقشبندی کون ہے؟ وہ ہے جنہیں اللہ کے نبی کی زیارت ہوتی ہے، ان کے بعد میں بیعت ہوتی ہے، خلافت ملتی ہے. وہ شخصیت ہمارے سامنے موجود ہے. آپ سے گزارش کروں گا، درخواست کروں گا کہ صبر کو دامن کو صبر کے دامن کو مضبوطی سے پکڑے رہے، مولانا کو سن کے جائے. حضرت سے میں گزارش کروں گا تو دارالعلوم کی منظر کشی کی ہے، اس کے اوپر چند اشعار پیش فرما کر اس کے بعد ان شاء اللہ مولانا کسی پسند کی اشرف جی کا